بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد امین بھٹی۔ آج میں آپ سے کھانسی کے متعلق کچھ بات کروں گا۔ کھانسی عام طور پہ موسم کی تبدیلی یا گرد و غبار کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یہ جو پولوشن ہوتی ہے، جب گھٹا وغیرہ ہوتا ہے، گرد ہوتی ہے، تو یہ بھی کھانسی کا سبب بنتی ہے۔ ٹھنڈی ہوا کے تیز گرم جھونکے جو گلے میں انفیکشن کا سبب بنتے ہیں۔ ہوا کی نالیوں کی لعابدار جھلی کی سوزش یا انفیکشن کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے۔ جب گلے میں گرد و غبار، وائرس یا بیکٹیریا انفیکشن کرتے ہیں تو پھیپھڑا ایک زوردار ہوا کے ذریعے ان کو خارج کرنے کی کوشش کرتا ہے، جسے کھانسی کہتے ہیں۔ پھیپھڑے سے نکلنے والی یہ تیز ہوا 50 میل فی گھنٹہ کے رفتار سے ہوتی ہے۔ یہ کافی تیز ہوتی ہے۔ کھانسی کی دو اقسام ہیں، اکیوٹ کھانسی اینڈ کرونک۔ اکیوٹ کف یعنی اگر چھوٹے بچوں کو، 5 سال سے نیچے والے بچوں کو 4 ہفتے کھانسی رہے، مسلسل 4 ہفتے سے کھانسی ہو اور وہ ٹھیک نہ ہو رہی ہو، تو وہ کرونک کف میں تبدیل ہو جائے گی۔ اگر بڑے آدمیوں میں یعنی اڈلٹ نوجوانوں میں اگر کھانسی 8 ہفتے سے زیادہ ہو، 8 ہفتے سے کم ہو تو اکیوٹ کف ہے، اگر 8 ہفتے سے بڑھ جائے تو وہ کرونک کف کہلاتی ہے۔ عام طور پہ کھانسی کی علامات میں گلے میں خراش، ناک سے پانی بہنا، چکر، بخار، سر درد، رات کے وقت کھانسی کا بڑھ جانا یا ٹھنڈی مرطوب ہوا میں کھانسی کا بڑھ جانا، صبح کے وقت اٹھنے پر بلغم کا نکلنا، چکر، متلی اور قے جیسی علامات پیدا کرتی ہے۔ اگر ہم ہومیوپیتھک ادویات کی طرف، گلے کی خراش کے ساتھ کھانسی کی آواز بھونکنے جیسی آئے، گلے میں دکھن ہو، کھانسی کرتے ہوئے چہرہ سرخ ہو جائے تو بیلاڈونا کا استعمال کیجیے۔ بیلاڈونا ایک بہترین دوائی ہے جو آپ کے گلے کے ساتھ ساتھ کھانسی کو بھی مکمل تندرست کرتی ہے۔ کھانسی خشک بار بار ہو رہی ہو، منہ میں خشکی ہو، زبان خشک، پیاس بہت سارے پانی کی، کافی سارا پانی پینے کو دل چاہے، تو آپ برائیونیا کا استعمال کیجئے۔ برائیونیا 5 قطرے دن میں 3 بار لیجئے، انشاءاللہ آپ بہت جلد تندرست ہو جائیں گے۔ مسلسل کھانسی کے ساتھ بلغم بھی خارج ہو، کھانسی کرتے ہوئے پیشاب قطرے کی شکل میں نکلتا ہو، صبح کے وقت کھانسی زیادہ ہو، تو آپ ریومیکس کا استعمال کیجئے۔ 5 قطرے دن میں 3 بار لیجئے، انشاءاللہ آپ بہت جلد تندرست ہو جائیں گے۔ جسٹیشیا کھانسی کی ایک بہت بڑی دوائی ہے۔ کھانسی کی علامت اگر نرخرے میں خرخراش ہو، درد ہو اور کھانسی کی علامت سینے کے نیچے سے اوپر کی طرف اٹھتی ہوئی محسوس ہو، بلغم بے تحاشا ہو، تو اگر آپ کو دکھن بھی فیل ہو گلے میں اور کھانسی ہر وقت ستائے رکھے، تو آپ جسٹیشیا کا استعمال کیجئے۔ مدر ٹینچر میں 5 قطرے دن میں 3 بار لیجئے، آپ انشاءاللہ بہت جلد تندرست ہو جائیں گے۔ خاندانی ہسٹری میں ٹی بی کی چلی آ رہی ہے، آپ کے دادا، والد یا عزیزوں میں، آپ کے قریبی عزیزوں میں ٹیوبرکلوسس ہوئی ہے، تو آپ ٹیوبرکلونی 1000 طاقت میں ایک خوراک لیجئے اور اس کے بعد ہومیوپیتھک دوائی سپونجیا کا استعمال کیجئے۔ اگر جھاگدار بلغم ہو، یہ آلات تنفس کی بہترین دوائی ہے۔ کھانسی آواز کے ساتھ آئے، بھونکنے والی کھانسی، نرخرا میں خرخراہٹ ہو،
کھانسی خاص طور پہ گرم مشروب پینے سے کم ہو، کھانسی سینے کی گہرائی سے محسوس ہو تو آپ اسپونجیا کا استعمال کیجئے. 5 قطرے دن میں 3 بار لیجئے. یہ مدر ٹینچر میں انشاءاللہ بہت جلدی تندرست ہو جائیں گے.